خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية اللہ نے آسمان اور زمین کو برحق مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، در حقیقت اس میں ایمان والوں کے لیے بڑی نشانی ہے۔ خلق اللہ السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية اللہ نے آسمان اور زمین کو برحق مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، در حقیقت اس میں ایمان والوں کے لیے بڑی نشانی ہے۔